ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال نیا ہے، پہلی مرتبہ ہی آیا ہے. معلوم یہ کرنا ہے کہ حاجی اویز رضا قادری صاحب قبلہ جو پاکستان سے نعت خواں ہیں، ان سے مرید ہونا کیسا ہے. اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ حضرت اویز رضا قادری رحمکم اللہ تعالیٰ علیہ سے مرید ہونا جائز ہے، یعنی اگر وہ مرید کرنا چاہیں آپ کو تو مرید ان کے بنے جا سکتے ہیں، مگر غالباً انہوں نے ابھی پیری مریدی شروع نہیں کی ہے یا وہ مرید نہیں بناتے، جہاں تک میرے علم کے مطابق معلومات ہے. ہاں اگر کوئی خاص ہے یا وہ کسی خاص کو بنانا چاہیں یا ان کا کوئی قریبی ہو جو اس بات کی آرزو رکھتا ہو کہ وہ انہیں مرید کریں اور وہ شرن مرید کرنا چاہیں، تو ان سے مرید ہونا شرعی اعتبار سے درست ہے، مرید ان کا بنا جا سکتا ہے جبکہ انہوں نے پیری مریدی شروع کر دی ہو. پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا